ज़बान से कह लिया ला इलाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। हुसैन पाक ने वो कुर्बानी दी है। कलमा पढ़ के पाप करने वालों को मौला हुसैन ने सब कुछ लुटा करके बेनकाब किया है और बता दिया अगर कलमे के पर्दे में तुम पाप करोगे तो ना यहाँ बच सकोगे ना वहां बच सकोगे। बड़ी माजरत के साथ आज आपको ये पैगाम देना चाहता हूं, अगर मौला हुसैन की कुर्बानियों का जर्रा बराबर दिल में दर्द है, जर्रा बराबर मोहब्बत है, छोड़ दो शराब को, दाढ़ियां मुंडाकर गटरों में फेंकना छोड़ दो, जो है शादियों में डीजे लगाना छोड़ दो, लड़कियों की नाजायज मोहब्बत और लड़कियों के साथ नाजायज ताल्लुकात खत्म कर दो। इसलिए कि इंसान इस्लाम पाप की नहीं बल्कि तकद्दुस की दावत देता है। इस्लाम जो है निगाहों को चक्कर मक्कर करने की नहीं बल्कि निगाहों को हया से झुकाने की दावत देता है। अल्लाह अकबर। हमारा इतना बड़ा शहर है, इमाम के नाम पर जहां हजारों की तादाद में लोग जमा हो, अगर मस्जिदों मीनार के शहर के अंदर बेटियों की आबरू लुटेगी, हमारी बेटियां बुर्का पहनकर और स्कार्फ लगाकर अगर किसी के साथ जिना के अड्डे की तरफ रवाना होगी तो उस वक्त इमाम हुसैन के दिल पर क्या गुजरेगी। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, लेकिन ये बात भी मैं यहां आगे बढ़ाने से एक बात कह दूं कि मेरे आका के दीवानों, बेटियां जो आवारा हो रही है उसकी वजह यह है हमने बेटियों को ज़ैनब कुबरा की दास्तान नहीं सुनाई, हमने बेटियों को सैयदा फातिमा का किरदार नहीं दिया, हमने बेटियों को सकीना का किरदार नहीं दिया। हम तो बेटियों को सीरियल देख करके पालते रहे, हम तो बेटियों को बेपर्दगी की तरफ ले जाते रहे। खबरदार खबरदार, 10 दिन के हुसैनी मत बनो, पूरी जिंदगी के हुसैनी बनो और नाम के नहीं बल्कि किरदार के हुसैनी बनो। मौला हुसैन अल्लाह अकबर दीन बचाने के लिए निकले हैं, लेकिन बात इतनी है दीन बचाने के लिए और भी तो कोई खड़ा हो सकता था। अल्लाह चाहता तो लंगड़े मच्छर से भी वो काम ले सकता है, अल्लाह चाहता तो अबाबिल से भी वो काम ले सकता है। रब तबारक व तआला ने खड़ा किसको किया? जिसको हुसैन कहते हैं। दरअसल बात ये थी, दीन एक चीज फैलाने वाली जात देखें, दीन फैलाने वाली जात देखें कौन है। कुरान कहते हैं हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही। वो अल्लाह है जिसने हक के साथ, दीने हक के साथ अपने महबूब रसूल को जलवगर फरमाया ताकि ये दीन गालिब होकर के रहे। दीन के गलबे के लिए नबी बद्र में आए, दीन के गलबे के लिए नबी ओहद में आए, दीन के गलबे के लिए रसूल पाक ने पेट पे पत्थर बांध करके खंदक खोदी। दीन के गलबे के लिए कभी तबूक का सफर है, दीन के गलबे के लिए अल्लाह अकबर कभी खैबर का सफर है, दीन के गलबे के लिए कभी ताइफ का सफर है। लेकिन अल्लाह अकबर वो सफर मेरे और आपके सफर की तरह नहीं बल्कि अल्लाह अकबर ताइफ में जाते हैं तो नालैन खून से भर जाती है। मैदान ओहद में रसूल पाक के दंदान शहीद होते हैं, 70 सहाबा की शहादत होती है, अमीर हमजा का कलेजा चबाया जाता है, उनके कान को काटा जाता है, उनकी नाक को काटा जाता है, उनकी उंगलियों को काटा जाता है। दीन फैलाने के लिए रसूल पाक की मेहनतें तो देखो, उनके सहाबा की मेहनतें तो देखो। दारे अरकम में छुप छुप कर वो नमाज पढ़ना, दारे अरकम में सहाबा का वो घुटनों के बल चल करके जाना, तो दीन फैलाने वाली जात रसूल पाक की जात है। तो अब बात इतनी थी कि अल्लाह अकबर दीन फैलाना बहुत बड़ा कमाल था, दीन फैलाना बड़ी अजीमत का काम था, दीन फैलाना। अल्लाह अकबर 1,24,000 कमोबेश अंबिया जो मिशन लेकर के आए थे उस मिशन की तकमील मेरे नबी ने की है और कुरान ने ऐलान किया अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, कि आज तुम्हारे लिए हमने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया है। तो दीन मुकम्मल किया मुस्तफा जान रहमत पर, हुजूर के लिए, हुजूर की खातिर दीन मुकम्मल हुआ। अब दीन मुकम्मल हो गया तो ना कोई नबी आने वाला था ना कोई रसूल आने वाला था। अब दीन बचाया किससे जाता? याद रखें, मिलाने को नहीं सिर्फ समझाने को कह रहा हूं। एक बंदा दौलत कमाता है, दौलत कमाना बड़ा अहम है, लेकिन अगर दौलत बचाई न जाए तो इंसान दौलत कमा कर भी कल्लाश होगा, दौलत कमा कर भी फकीर होगा, दौलत कमा कर भी जो है वो नाकाम होगा। अल्लाह अकबर, सन 60 हिजरी तक के अल्लाह का दीन महफूज था और दीन के अंदर नकब लगाने वाले जब
कभी उठे तो कभी सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यमामा के उस कज़्ज़ाब, जिसको दुनिया मुसल्लमा कज़्ज़ाब कहती है, उसके खिलाफ जो वो लश्कर भेजा, अस्वद अंसी के खिलाफ लश्कर भेजा, शुजा के खिलाफ जो है वो तगोदो की गई, मानीन ज़कात के खिलाफ सिद्दीक अकबर और सहाबा की कोशिशें, वो सब चीजें आप देख सकते हैं। लेकिन ये जो सारे काम हो रहे थे ये खुले हुए काफिर कर रहे थे, जिसके सर सहाबा कुचल रहे थे, मगर यहाँ तो कलमा पढ़कर दीन की बुनियादें ढाने की कोशिश की जा रही थी, कलमा पढ़ के दीन को तोड़ने की कोशिश की जा रही थी, शराब हलाल की जाती। अगर इमाम हुसैन न उठते तो आज किसी खतीब पे हिम्मत न थी कि वो शराब के खिलाफ बोल सकता, क्योंकि अगर कोई शराब के खिलाफ आज खड़ा होता तो लोग उसका मुंह पकड़ करके दबा देते कि जब नवासे रसूल ने शराब के खिलाफ नहीं बोला तो तू कौन होता है बोलने वाला। अम्मा आयशा की हुर्मत पर जब हमला किया गया, हुसैन को खड़े होना था, इसलिए कि वो न खड़े होते, आज कोई बदबख्त गाली देता तो क्या होता, लोग हाथ पकड़ के बिठा देते। जब उस दौर में किसी ने न कहा तो तू कौन होता है बोलने वाला। इमाम अली मकाम क्यों खड़े हुए? दीन नाना ने बचाया था, दीन नाना ने फैलाया था, दीन लेकर नाना आए थे। अब दीन लाने वाला जैसा था, दीन बचाने वाले को भी वैसा ही होना चाहिए था, और हुजूर की तरह कोई हो नहीं सकता था। अगर ये इंतखाब किसी और का होता तो लोग उसको खड़ा करते नबी के बराबर कि देखो नबी दीन लाए और फुला ने बचाया, चाहे वो किसी का बेटा होता, मगर उसका बाप हजरत अब्दुल्ला जैसा तो नहीं हो सकता था, उसकी माँ हजरत आमिना की तरह तो नहीं हो सकती थी। तो बात इतनी है, फैलाने वाला जैसा है बचाने वाला भी वैसा ही चाहिए। फैलाने वाले में जो कुव्वत है बचाने वाले में वैसी कुव्वत चाहिए। कोई नबी की तरह नहीं, कोई नबी के बराबर नहीं, लेकिन याद रखे अल्लाह अल्लाह जिसको दीन बचाने के लिए भेजा गया वो नबी की नबी तो नहीं था, नबी के बराबर तो नहीं था, लेकिन हम शबीए नबी जरूर था, हम शबीए नबी जरूर था। उसका नसब नबी के नसब की तरह, उसका चेहरा चेहरे मुस्तफा की तरह। अल्लाह अकबर। मेरे अल्लाह ने जिसको दीन बचाने के लिए भेजा उसका खून नबी के खून की तरह, बल्कि खून की तरह क्या, उसका खून नबी का खून था, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत के हबीब ने फरमाया उसके वालिद के लिए दम का दमी लहम का लहमी, कि तेरा खून मेरा खून है, तेरा गोश्त मेरा गोश्त है। और यहां तक फरमाया अंतखी फी दुनिया वल आखिरा, कि तू दुनिया में भी मेरा भाई है और आखिरत में भी मेरा भाई है। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, छोटा मोटा काम छोटे मोटे लोग कर सकते हैं, बड़े काम के लिए बड़ों का इंतखाब होता है। तो अल्लाह अकबर, अब दीन फैलाया रसूल पाक ने। आमिना की तरह कौन, अब्दुल्ला की तरह कौन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, ये कौन हो सकता था? कोई नहीं हो सकता था। तो अब जिस दीन को बचाने के लिए जिसका इंतखाब हो रहा है, उसकी कोई माँ भी तो होनी थी, उसका कोई बाप भी तो होना था, उसका कोई खानदान भी तो होना था, उसके रिश्तेदार भी तो होने थे। अब आइए जरा देखिए, रसूल पाक के नसब की तरह पूरे अरब में किसी का नसब न था। जिब्रील अमीन कहते हैं या रसूल अल्लाह, मैंने मशरिक देखा, मगरिब देखा, शिमाल देखा, जुनूब देखा, और मैंने जमीन को उलट पलट करके देखा, लेकिन आपके खानदान से अफजल मुझे कोई खानदान नजर नहीं आया, और आपसे बेहतर मुझे कोई नजर नहीं आया। यही बोले सिदरा वाले, चमने जहां के थाले सभी मैंने छान डाले, तेरे पाए का न पाया, तुझे यक ने यक बनाया, तुझे यक ने यक बनाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया। दीन फैलाने वाला कितना बेमिसाल था कि उसके दुश्मन भी उसके किरदार पर उंगली नहीं रख सके। अल्लाह अल्लाह, कितनी बातें बनाई दुश्मनों ने, लेकिन उनके किरदार पे उंगली ना रख सके। अब आइए जरा इस तनाजुर में देखें, दीन फैलाने वाला कैसा और दीन बचाने वाला कैसा। जो दीन फैलाने वाला था, जिहालत की वादियों में अल्लाह अकबर, जबकि एक एक औरत के साथ 8-8 मर्द जिना करते थे, जिहालत का दौर था, जाहिलियत का दौर था। हुजूर की आमद से पहले एक एक औरत के साथ 8-8 मर्द जिना करते थे, ये अरब की तारीख है। और जब बच्चे का बाप किसी को
چلایا جاتا, عورت بچہ لے کر آتی, آٹھوں میں سے جس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ دیتی اسی کے گلے میں بچہ ڈال دیا جاتا. جس وقت ایک ایک عورت کے ساتھ 8 مرد زنا کر رہے تھے, اس وقت میرے نبی کی امی کو اس زمانے میں لوگ جو ہے پاک دامن کہہ رہے تھے اور آمنہ کہہ رہے تھے, پاک دامن اور آمنہ کہہ رہے تھے. اور جس وقت لوگ بتوں کی پوجا میں ڈوب گئے تھے, کسی کا نام عبد العزا تھا, کسی کا نام عبد مناف, کسی کا نام عبد اللہ تھا, کسی کا نام عبد الشمس تھا, اس وقت جب توحید خطرے میں تھی اس وقت میرے نبی کے ابا کا نام عبداللہ تھا. یعنی قربان جائے اللہ کا بندہ میرے نبی کے والد کا نام تھا. عبداللہ سے لے کے آدم تک کوئی مشرک نہیں ہوا, کوئی زانی نہیں ہوا, اللہ اکبر, کوئی دین سے بھٹکا ہوا نہیں ہوا. اب آئے دیکھیں اللہ اللہ دین پھیلانے والا اس شان کا تھا ماں باپ کے اعتبار سے, تو قدرت نے دین بچانے کے لیے بھی کسی ایرے گہرے کا انتخاب نہیں کیا. اب جس کو بچانا تھا دین, اس کو بھی عبداللہ اور آمنہ والے ماں باپ چاہیے تھے, لیکن قربان قدرت نے جس کو دین بچانے کے لیے پیدا کیا اس کے والد کو علی کہتے ہیں, اس کے والد کو علی کہتے ہیں. اور وہ علی کون علی, وہ علی کون علی, وہ علی کون علی, تیرے در کا سلامی ہر ولی ہے, علی ہے, ہاں علی ہے, ہاں علی ہے. اللہ اکبر, کوئی ہاسپٹل میں پیدا ہو, کوئی نانی کے گھر پیدا ہو, کوئی دادی کے گھر پیدا ہو, لیکن علی حسین کا بابا وہ ہے جو کعبے کے جوف میں پیدا ہوتا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, ذکر تاجدار کربلا, علماء اہل سنت. جس کو دین بچانے کے لیے پیدا کیا گیا اس کو جو باپ دیا وہ علی تھا, اور وہ کعبے کے جوف میں پیدا ہوا تھا. کیا کسی کتاب میں ہے؟ مستدرک میں امام حاکم نے لکھا ہے علی کعبے میں پیدا ہوئے. ازالت الخفا میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے لکھا ہے علی کعبے میں پیدا ہوئے. تقریباً 22 سے زیادہ اہل سنت کی کتب کا حوالہ میرے پاس ہے جس میں یہ لکھا ہے کہ علی کعبے کے اندر پیدا ہوئے. لیکن تھوڑا سا ایک پس منظر اور بیان کر دوں, علی کعبے میں پیدا ہوئے, علی کعبے میں, حسین کے بابا کعبے میں پیدا ہوئے. دین جس سے بچایا جاتا ہے, دراصل بات اتنی ہے مسلمانوں توجہ کرو, دھیان کرو, صرف ملانے کے لیے نہیں کہتا, سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. بات اتنی ہے اللہ کی راہ میں بقرعید کے موقع پہ جو جانور ذبح کرنا ہوتا ہے تو قرآن کہتا ہے ایسا لاؤ تسر الناظرین, اس کو دیکھ کر کے جو ہے وہ آنکھیں ٹھنڈی ہو جائے, نظر پڑے تو دل کو بھا جائے. یار جس کو اللہ کے نام پہ ذبح کرنا ہو, عبادت کے طور پہ ذبح کرنا ہو, اس کی سینگ ٹوٹی ہوئی نہیں چاہیے, یعنی وہ بے عیب چاہیے, اس کا کان, اس کی آنکھیں کانی نہیں چاہیے, اس کا کان کٹا ہوا نہیں چاہیے. علماء کہتے ہیں کہ 1/3 کان کٹا ہوگا تو عیب مانا جائے گا, مکروہ تحریمی ہے, بلکہ کہا قربانی ہوگی نہیں, لیکن اس سے کم کٹا ہوگا تو بھی مکروہ تنزیہی ہے, یعنی پھر بھی جو ہے وہ حسن کے مکمل مترادف نہیں ہے, یعنی کہ چل تو جائے گا لیکن ایسے ہی جیسے گاڑی میں ہوا کم ہوتی ہے لیکن چل جاتی ہے, ایسی کیفیت ہے. صرف سمجھانے کے لیے کہا ہے, آپ میری بات کو جو ہے دوسرا رنگ مت دیجئے گا. یارو سوچو تو صحیح, جس کو اللہ کی عبادت کے طور پہ ذبح کیا جائے اس میں کوئی عیب نہیں ہونی چاہیے, اس کی ہڈیوں میں بھی گودا ہونا چاہیے, چلنے کی طاقت ہونا چاہیے, اس پر کوئی کام نہیں لے سکتا, اس کا دودھ بھی دھو کر کے قربانی کرنے والا پی نہیں سکتا, اس کو کھیتی میں ہل چلوایا نہیں جا سکتا. کون؟ جو صرف عبادت کے لیے ذبح ہوتا ہے, جس کو محمد عربی کے بدلے شہید ہونا تھا اور جس کو دین بچانا تھا. اس کا نسب کتنا حسین تھا, اس کا چہرہ کتنا حسین تھا, اس کی امی کتنا حسین تھی, اس کا خاندان کتنا حسین تھا. آؤ سنو حسین کتنا حسین ہے, حسین کتنا حسین ہے. نسب کے اعتبار سے بھی کسی کا نام اگر ہو, کچھ کوئی ان پڑھ پڑھتا ہے تو غلطی کرتا ہے, حسین اس نام کا نام ہے, ان پڑھ اگر صحیح پڑھے تو حسین کہے, غلط پڑھے تو حسین پڑھے. صحیح پڑھے تو حسین, غلط پڑھے تو
میں نے تجربہ کیا ہے نام یہ لکھ لکھ کے، جو لوگ غلط پڑھتے ہیں وہ بھی حسین پڑھتے ہیں، جو لوگ غلط پڑھتے ہیں وہ بھی حسین پڑھتے ہیں، اس لیے کہ حسین ہے وہ حسین نسب کے اعتبار سے جس کا بابا علی ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ توجہ کریں۔ اب میں منقبت علی پڑھنے لگا ہوں اور جلدی جلدی سے چلنا ہے تیزی کے ساتھ۔ اللہ اللہ، وہ کعبے میں پیدا ہوا جو حسین کا بابا تھا، اللہ کے گھر میں پیدا ہوا جو حسین کا بابا تھا، اور میں نے مستدرک کا ازالۃ الخفا کے 2 حوالے اہل سنت کے پڑھ دیے ہیں۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی کا بھی حوالہ میرے پاس موجود ہے، البتہ حوالے صرف اس لیے پڑھ رہا ہوں، بار بار کہتا ہوں تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ فضائل اہل بیت اہل سنت کی کتابوں میں موجود ہے اور اہل سنت ہی کی کتابوں میں موجود ہے۔ اوروں نے لکھا یہاں سے لے کے لکھا، یہ اور بات ہے کہ آپ اس کو نہیں ڈھونڈتے، ڈھونڈنے والوں کو مل جاتے ہیں۔ اور پہلی بات تو فضائل اہل بیت ڈھونڈنے نہیں پڑتے، اس لیے کہ ڈھونڈا اس کو جاتا ہے جس میں قلت ہوتی ہے اتنی کثرت کے ساتھ کہ یہاں ڈھونڈنا نہیں پڑتا، خود ہی چمکتی دمکتی منقبتیں نظر آ جاتی ہے۔ حسین کا بابا کعبے میں پیدا ہوا، کعبے میں پیدا ہو کر سیدہ فاطمہ بنت اسد نے 3 دن تک کے اپنے بیٹے کے ساتھ کعبے کے جوف میں رہی۔ جب باہر نکلی تو افسردہ تھی۔ حیرت کی بات ہے اس ماں کا بیٹا پیدا ہو کعبے میں، اس کو تو خوشی سے اچھلنا چاہیے لیکن غمگین تھی اس لیے کہ 3 دن ہو گئے تھے، بچے نے آنکھیں نہیں کھولی تھی۔ باہر نکلی، ان کے بابا سے ملاقات ہوئی، حضرت ابو طالب نے دیکھا مبارک، لیکن کہا بات اتنی ہے 3 دن سے بچہ آنکھ کھولتا نہیں، شاید اندھا اور نابینا ہے بڑا خوبصورت لیکن شاید اندھا اس لیے آنکھ نہیں کھولتا۔ لیکن یہ باتیں ہو رہی تھی، 30 سال کا میرا پیغمبر، آمنہ کا لال، عبداللہ کا لگتے جگر صحن کعبہ میں قدم رکھتے ہیں اور میرے آقا کہتے ہوا کیا؟ فاطمہ بنت اسد نے کہا نتیجے میرے یہاں بیٹا پیدا ہوا، دکھ یہ ہے کہ شاید نابینا ہے۔ آقا نے کہا میرے بھائی کو میرے پاس دو، میرے بھائی کو میرے پاس دو، میرے بھائی کو میرے پاس دو۔ ابھی دنیا نہیں جانتی، مکے والوں کو پتا نہیں ہے کہ آمنہ کا لال رسول بن کر آیا ہے، ابھی گھر والوں کو بھی خبر نہیں ہے۔ دیکھنے والوں نے بہت دیکھا لیکن دیکھ کر چپ ہے۔ جب حضور نے 3 دن کے علی کو 30 سال کی عمر میں اپنی گود میں لیا تو علی نے آنکھیں کھولی اور چہرہ مصطفیٰ کو دیکھا، چہرہ مصطفیٰ کو دیکھا۔ کیوں؟ دل میں تمنا لے کر آئے تھے کعبے میں پیدا ہو کر کبھی کسی کا چہرہ نہیں دیکھوں گا، سب سے پہلے جسے دیکھوں گا اپنے نبی کا چہرہ دیکھوں گا۔ اسے علی کہتے ہیں، حسین کا بابا کہتے ہیں۔ اب ذرا جلدی جلدی چلیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، کون علی؟ علی کون؟ کون علی؟ علی کون جس کے لیے رسول اللہ نے فرمایا؟ یہ حدیث امام سیوطی نے میزان الاعتدال میں لکھا ہے۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں، یہ حدیث کنز الایمان میں بھی ہے، میزان الاعتدال میں بھی ہے، اور جو ہے وہ یہ جو یہاں سے چھپی ہوئی کتاب ہے یہ بیروت سے چھپی ہوئی کتاب ہے، اور اس کے اندر لکھا ہوا ہے آقا نے فرمایا اللہ کے رسول نے کہ لوگ الگ الگ درختوں سے ہیں، الگ الگ پیڑوں سے ہیں، میں اور علی حسین کا بابا ایک درخت کی 2 شاخوں کا نام ہے۔ آقا فرماتے میں اور علی 2 شاخوں کا نام ہے۔ اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جنگ کے موقع پہ علی کو بھیجا۔ حسین کے بابا سے کتنی محبت ہے نبی کو، ایک مرتبہ میرے آقا نے اللہ اکبر علی کو ایک جنگ کے موقع پر بھیجا۔ یہ جو حدیث پاک ہے یہ حدیث مبارکہ ترمذی شریف کے اندر موجود ہے جس کو آپ سیاہ ستہ میں شمار کرتے ہیں۔ میرے رسول نے جب علی کو بھیجا ہاتھ اٹھا کے دعا کی، اے اللہ علی سے اتنی محبت ہے جب تک علی پلٹ کر آ نہ جائے، میں علی کا چہرہ نہ دیکھ لوں، اس وقت تک مجھے موت نہ آئے۔ ذرا توجہ تو کریں، کوئی گنبد خضرا دیکھ کر موت کی تمنا کرتا ہے، کوئی تلاوت قرآن مصحف پہ نظر دیکھ کر کہتا ہے مجھے اس وقت موت آئے۔ اللہ کے نبی علی سے محبت کتنی کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ جب تک میں علی کا چہرہ نہ دیکھوں مجھے موت نہ دینا۔ آقا کریم یہ دعا کر رہے ہیں۔ اس کے بعد کون علی؟ کون علی؟ میرے آقا مصطفیٰ جان رحمت فرماتے ہیں یہ کتاب یہ حدیث مبارکہ جو ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ
اس کے راوی ہیں حضرت جابر بھی اس کے راوی ہے. تہذیب الکمال کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے. آقا کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سب کی اولاد اس کی پیٹھ میں ہوتی ہے لیکن میری اولاد اللہ نے علی کے پیٹھ میں رکھی ہے. اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں اب ذرا دل کے کانوں سے سنیں, جس کو دین بچانے کے لیے بھیجا تھا اس کا بابا کیسا تھا. میرے آقا فرماتے ہیں کہ علی وہ ہے جو جنت بھی تقسیم کرے گا جہنم بھی تقسیم کرے گا. جنت تقسیم کرنا علی کے ہاتھ میں ہے, جہنم تقسیم کرنا علی کے ہاتھ میں ہے. یہ حدیث پاک کنز الاموال شریف کے اندر موجود ہے. اور پھر ذرا دیکھو علی کی شان کیا ہے جو حسین کا بابا ہے. قربان جائیں وہ نبی جو عرش پہ قدم رکھے تو عرش کو معراج نصیب ہو جائے. فتح مکہ کے موقع پہ نبی فرماتے ہیں, یہ حدیث پاک کہاں ہے؟ مستدرک میں امام احمد ابن حنبل نے لکھا, مسند ابو یعلا میں موجود ہے, مسند بزار میں موجود ہے. کیا موجود ہے؟ حضور نے فتح مکہ کے دن کا علی تو میرے کندھے پہ چڑھ جا. جو نبی عرش پہ قدم رکھ کے عرش کو معراج دیتے ہیں وہ نبی علی کو اپنے کندھوں پہ چڑھاتے ہیں. نبی کے کندھوں پہ کوئی نظر نہیں آتا, یا تو علی نظر آتا ہے یا تو علی کے بیٹے نظر آتے ہیں. اور کون نظر آتا ہے؟ نبی کے کندھوں پہ کون نظر آتا ہے؟ یا علی کے بیٹے. اور کون نظر آتا ہے؟ اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے میرے کندھوں پہ چڑھ جا. مولا علی کہتے اس دن جب میں نبی کے کندھوں پہ چڑھا تو اتنا اونچا ہو گیا ایسا لگتا تھا کہ میرا سر عرش کو لگتا ہے, اور میں ہاتھ اٹھاؤں تو عرش کو بلندیوں کو چھو لوں. قربان جائیں حدیث ہے, میرے آقا فرماتے علی تو وہ ہے, علی تو وہ ہے کہ حوض کوثر سے تو اپنے ہاتھ سے لوگوں کو جام پلائے گا. آقا فرماتے علی تو وہ ہے جب تک کہ تو چٹھی نہیں دے گا کوئی پل صراط سے گزر نہیں سکتا. خاندان علی سے جھگڑا لینے والوں کا